تو جب ایمان والوں کو خطاب ہوگا تو آیت مبارکہ کا
انسانوں کے معنی میں، لوگوں کے معنی میں، جس میں ہر عقیدے اور ہر مکتب فکر سے، ہر دین و مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ کا سب کو عمومی طور پر مخاطب ہے. اور کیا فرمایا؟ اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ. اپنے پروردگار سے ڈرو، اپنے رب کا خوف جن کے اندر پیدا کرو، جس نے ایک جان سے تم سب کو پیدا کیا. جو لوگ اللہ کی ذات پر یقین ہی نہیں رکھتے، جو اس کو مالک و معبود اور مسجود ماننے کے لیے تیار ہی نہیں، ان کو اللہ رب العزت والجلال اس آیت مبارکہ کے ذریعے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تم ذرا اپنے دل کے دریچے کھولو، اپنے دماغ کی کھڑکیاں کھولو اور غور کرو کچھ دیر کے لیے کہ تمہیں عدم سے وجود میں لانے والی ذات کون سی ہے، کس نے تمہیں دنیا کے اندر بھیجا ہے، تم کیسے دنیا کے اندر آ گئے اور کیسے دنیا کی ضروریات تمہاری پہل پوری ہو رہی ہے، بچپن میں تم کیسے تھے، جوانی میں تم کیسے ہو گئے، بڑھاپے میں تم کیسے ہو جاؤ گے. یہ جو مرحلہ بمرحلہ تدریجاً تمہاری زندگی بڑھتی ہے، جسم کے اندر تبدیلیاں نما ہوتی ہیں، یہ سب تبدیلیاں لانے والی ذات کون سی ہے؟ ذرا سوچو تو صحیح. کوئی خالق تو ہوگا، کوئی قادر تو ہوگا، کوئی مالک تو ہوگا جو تمہیں عدم سے وجود میں لانے والا ہے، بچپنے سے جوانی تک پہنچانے والا، جوانی سے بڑھاپے تک پہنچانے والا، زندگی کے امور کو تمہارے لیے آسان کرنے والا، اسباب زندگی تمہارے واسطے فراہم کرنے والا کون ہے؟ کبھی تم نے سوچا؟ سوچو گے تو سوئی اللہ کی ذات پر جا کر اٹکے گی، کیونکہ اس کے سوا کوئی قادر نہیں، اس کے سوا کوئی مالک نہیں، اس کے سوا کوئی مالک نہیں. رب اسی کو کہہ سکتا ہے، وہی پرورش کر سکتا ہے، اس کے علاوہ کائنات میں کوئی ذات ہے ہی نہیں جو انسانوں کی پرورش کر سکے، مخلوقات کی پرورش کر سکے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا. سب سے پہلے اللہ نے ابو البشر سیدنا حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا. اپنی قدرت سے باری تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا مٹی کے ذریعے تیار کیا اور پھر اس کے اندر روح پھونکی، اور دنیا کی تاریخ میں انسان بن کر آنے والی پہلی شخصیت حضرت آدم علیہ السلام والسلام کی ہے. اسی لیے ان کو ابو البشر کہا جاتا ہے، انسانوں کے بعد. جب تک یہ دنیا باقی رہے، جتنے انسان بھی اس دنیا کے اندر آئیں گے ان سب کا سلسلہ نسب حضرت آدم علیہ السلام والسلام ہی سے جڑے گا. انسانیت کا آغاز اللہ نے آدم علیہ السلام کے ذریعے فرمایا، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کے وجود ہی سے حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرمایا. بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کی بائیں پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ رب العزت والجلال نے وجود عطا فرمایا. آپ آرام فرما رہے تھے، دائیں پسلی سے حوا علیہ السلام کا وجود ہوا، وہ آئیں دنیا میں دوسرے نمبر پر، تو دونوں کے درمیان شناسائی ہوئی، پہچان ہوئی. پوچھا آدم علیہ السلام نے کہ تم کہاں اور کیسے ہو؟ تم کہنے لگی کہ مجھے اللہ رب العزت والجلال نے آپ کی انسیت کے لیے، آپ کو تسکین پہنچانے کے لیے پیدا کیا. جوڑا تیار ہو گیا، پھر اس جوڑے سے اللہ نے انسانیت کو دنیا کے اندر آباد فرمایا.
السلام کی شکل میں، اور پھر اس جوڑے سے اللہ نے بے شمار انسانوں کو دنیا کے اندر پیدا کیا، جن میں مرد بھی ہیں اور جن میں عورتیں بھی ہیں، رجال و نساء، خواتین بھی ہیں اور مرد بھی ہیں، یہ اللہ ہی کی قدرت ہے. تو جو خالق و مالک اس شان کا حامل ہے، اس سے اگر انسان نہیں ڈرے گا اور اس کی عبدیت و بندگی میں زندگی نہیں گزارے گا، اس کی ایمان کر، اس کی اطاعت و فرمانبرداری کرتے ہوئے زندگی نہیں گزارے گا، تو پھر کس کی اطاعت دنیا میں انسان کرے گا؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. دوبارہ پھر اللہ اسی سبب کو یاد دلا رہے ہیں جو آیت مبارکہ کے شروع میں بتایا گیا. اللہ سے ڈرنے کا سبب سکھایا گیا تھا، دوبارہ پھر یہی مضمون بیان کیا جا رہا ہے کہ اس اللہ سے ڈرو جس کے واسطے سے تم لوگوں سے سوال کرو. کوئی معاملہ کسی کے ساتھ پیش آ جاتا ہے، کوئی ضرورت تمہاری کسی سے وابستہ ہو جاتی ہے، تو اللہ کا نام لے کر تم سامنے والوں سے سوال کرتے ہیں. کتنے ضرورت مندوں کو ہم دنیا کے اندر دیکھتے ہیں کہ وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں اور اللہ کے نام پر سوال کرتے ہیں کہ تم میری ضرورت پوری کرو گے، میرا اللہ تمہارا ناصر اور حامی معین و مددگار ہوگا. اللہ فرما دے کہ میری شان یہ ہے کہ میرے نام کے سوال کیا جاتا ہے، تو تم اگر اس سے نہیں کرو گے تو کس سے کرو گے؟ اس کے بعد دوسرا جز آیت کریمہ کا ہے، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. رشتے ناطوں کا پاس و لحاظ رکھنے کے سلسلے میں بھی اللہ کا خوف اور ڈر تمہارے دل کے اندر ہونا چاہیے. اس بات سے ڈرو کہ تمہاری ذات سے کسی عزیز و قریب و رشتہ دار کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. چونکہ نکاح کے موقع پر نئی نئی رشتہ داریاں قائم ہوتی ہیں، اجنبی لڑکے اور لڑکی کے درمیان رشتہ نکاح کی برکت سے قرابت قائم ہو جاتی ہے، ناتا اور تعلق جڑ جاتا ہے. اس لیے پیغمبر علیہ السلام نکاح کے موقع پر یہ آیت مبارکہ پڑھا کرتے تھے کہ دیکھو یہ نیا رشتہ تمہارے درمیان قائم ہو رہا ہے، اس کا خیال رکھنا زندگی بھر. اور یہ رشتہ صرف لڑکے اور لڑکی کے درمیان نہیں ہے، بلکہ دونوں طرف کے خاندان جڑ گئے ہیں اس ایجاب و قبول کی برکت سے. رشتہ نکاح کی مناسبت سے صرف زوجین کے درمیان جڑاؤ پیدا نہیں ہوتا، بلکہ لڑکے اور لڑکی کے خاندانوں کے درمیان جڑاؤ پیدا ہوتا ہے. لڑکے کے ذمے لڑکی کے والدین اور رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی لازم ہو جاتی ہے، اور لڑکی کے ذمے لڑکے کے والدین اور رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی لازم ہو جاتی ہے. اسی طرح تو رشتہ داریاں بڑھتی ہیں، رشتہ داریاں جتنی بڑھیں گی حقوق انسان کے ذمے اتنے ہی عائد ہوں گے، اور ہر رشتہ داری کے حق کو ادا کرنے کی فکر و کوشش ایمان والے کو اور انسانوں کو کرنی ہوگی. اگر رشتے ناطے ہمارے ذریعے ٹوٹیں گے اور رشتہ داریوں کے حقوق کو ہم پامال کریں گے، تو اللہ کی نگاہ میں ہم قصوروار، خاطی اور گنہگار قرار دیے گئے. اس لیے اللہ نے اس آیت مبارکہ میں جہاں اپنی ذات سے ڈرنے کا حکم دیا، وہی انسانوں کو رشتے ناطوں کے حقوق کو ادا نہ کرنے سے ڈرنے کا حکم دیا ہے کہ اگر رشتے ناطوں کے حقوق کو ادا نہیں کرو گے تو تمہارے لیے پھر دنیا میں بھی مسائل کھڑے ہوں گے اور آخرت میں بھی مسائل کھڑے ہوں گے. اس لیے فرمایا وَاتَّقُوا الْأَرْحَامَ،
رشتہ داریوں کے حقوق کی ادائیگی کا خیال رکھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث پاک میں ارشاد فرماتے ہیں من احب ان یبسط له فی رزقی وینسا له فی اثری فلیصل رحمہ، جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ اس کی روزی میں فراوانی ہو، فرافی ہو، وسعت ہو، برکت ہو اور اس کی عمر میں اضافہ ہو تو اسے صرف ایک کام کرنا ہو. بتائیے ان دو چیزوں کی خواہش کس انسان کے دل میں نہیں ہو؟ ہر شخص برکت و وسعت والی روزی چاہتا ہے اور ہر شخص زیادہ سے زیادہ دنیا میں صحت و عافیت کے ساتھ جینا چاہتا ہے، کوئی دنیا سے نہیں جانا چاہتا. اور اس تمنا اور آرزو کو اپنے دل میں رکھنے میں کوئی حرج کی بات بھی نہیں، کیونکہ روزی بھی اللہ کی نعمت ہے اور زندگی بھی اللہ کی نعمت ہے. اور انسان کو اللہ کی نعمت کا حریص ہونا چاہیے، لالچی ہونا چاہیے، اسے حاصل کرنے کی فکر کرنی چاہیے. اللہ جتنی زیادہ سے زیادہ زندگی عافیت کے ساتھ عطا فرمائے انسان کے لیے اتنا ہی بہتر، اور روزی میں جتنی فراوانی ہو، برکت ہو، فراخی ہو، وسعت ہو انسان کے لیے اتنا ہی بہتر ہے. شرط یہ ہے کہ وہاں قضا کرنے والا. ان دو خواہشوں کی تکمیل جو آدمی چاہتا ہے پیغمبر علیہ السلام و السلام فرما رہے ہیں اسے صرف ایک کام کرنا ہوگا، اللہ اس کی روزی میں بھی برکت فرمائے گی اور اس کی عمر میں بھی اضافہ کرے گی. وہ کام کیا ہوگا؟ فرمایا فل یصل رحم، صلہ رحمی کرو، رشتے ناطوں کا پاس و لحاظ رکھو، ماں باپ کے دل کے تارے بن کر دنیا میں زندگی گزارو، ان کی خدمت کو اپنے لیے سعادت و عبادت تصور کرو. رشتے داریوں میں سب سے پہلے حق انسان کے دل میں جو عائد ہوتا ہے وہ ماں باپ کی کا، اس لیے کہ سارے رشتے انہی کے توسط سے قائم ہوتے ہیں، انہی کی برکت سے وجود میں آتے. اور پھر بڑی لمبی جوڑی اس رشتے داروں کی، ہر رشتے دار کے ساتھ بہترین سلوک اور شاندار معاملہ ایک انسان کا اور بالخصوص ایک ایمان والے کا ہونا چاہیے. ویسے تو ہر انسان کے ساتھ ہمارا معاملہ صاف ستھرا اور مثالی ہے، لیکن خاص طور پر رشتے داروں کے ساتھ تو بہت ہی شاندار معاملہ انسان کو کرنا چاہیے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الصدقة على المسكين صدقة وهي على ذي الرحم ثنتان صدقة وصلة. فرمایا کہ کسی مسکین و ضرورت مند کا تعاون کرنا صدقے کے برابر ثواب رکھنے والا عمل ہے، اور کسی رشتہ دار کا تعاون کرنا یہ دوہرا ثواب رکھنے والا عمل ہے، ایک ثواب صدقے کا اور دوسرا ثواب صلہ. اللہ نے آپ کو مالی اعتبار سے اگر فراوانی عطا فرمائی ہے تو آپ کے اس مال سے آپ کے رشتہ داروں کو، متعلقین و عزہ کو بھی فائدہ ہونا چاہیے. اپنی حیثیت و استطاعت کے بقدر آپ کو اپنے رشتہ داروں کا تعاون کرنا چاہیے. اللہ رشتہ داروں کے تعاون کا ثواب عام مسکینوں کو تعاون کرنے کے مقابلے میں دوہرا عطا فرمائے. ایک صدقے کا ثواب ہوگا اور دوسرا ثواب سے رحمی کرو. حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ تشریف لائے اور میں آپ کی خدمت میں ملاقات کے لیے حاضر ہوا تو سب سے پہلے جو جملے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوتے ہوئے میں نے اپنے کانوں سے سنے وہ یہ تھے. کیا تھے وہ جملے؟ آپ ارشاد فرما رہے تھے یا ایها الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام. آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ اے لوگ، سلام کو رواج دینے والے لوگ،
چوتھی ہدایت آپ دے رہے تھے کہ راتوں کو زندہ کرنے والے بنو جبکہ دنیا سو رہی ہو اور تم اللہ کے حضور حال بانے پڑے. اگر یہ چار کام تمہاری زندگی میں ہوں گے, سلام کو عام کرنا, ضرورت مندوں کو کھانا کھلانا, رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنا اور رات کے آخری پہر میں اٹھ کر اللہ کی عبادت کرنا, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ تدخل الجنت بسلام, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخلہ تمہارے لیے مقدر ہو جائے. اور یہی ایک ایمان والے کے لیے سب سے بڑی سعادت کی چیز ہے کہ اللہ اس کو اپنی جنت کا مکی بنائے, اپنی جنت کا مستحق بنائے. لیکن اس جنت تک پہنچنے کے لیے رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی لازم اور ضروری ہے, جس کی تاکید اللہ رب العزت والجلال نے اس آیت مبارکہ میں فرمایا. اللہ تعالی ہمیں اس ہدایت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. بڑی کمزوریاں اور بڑی خامیاں اس حوالے سے ہمارے سماج میں پائی جاتی ہیں. دور پار کے لوگوں سے تو ہماری بڑی گاڑی چھنتی, 36 کا عام ہوا تو رشتے داروں سے ہوتا ہے, انہیں سے توڑ ہوتا ہے, انہیں سے بگاڑ ہوتا ہے, انہیں کے خلاف ماحول گرم کیا جاتا ہے. جن کے ساتھ شاندار سلوک اور بہترین برتاؤ ہونا چاہیے انہیں کے ساتھ ہم بد سلوکی پر اتر جاتے ہیں. یاد رکھیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, لا يدخل الجنة قاطع. رشتہ داریوں کے حقوق کو ادا نہ کرنے والا, قطع رحمی کرنے والا جنت پہ داخل نہیں ہو سکتا. میری روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا, لا تنزع الرحمة على قوم فيهم قاطع رحم. ایسے سماج پر, ایسے قبیلے پر, ایسی قوم پر, ایسے لوگوں پر اللہ کی رحمت کے حضور کا فیصلہ نہیں ہوتا جن میں رشتے ناطوں کو توڑنے والا شخص موجود ہو. اگر ہمارے گھروں میں, ہمارے سماج میں قطع رحمی کرنے والے لوگوں کی تعداد ہوگی تو ہم مجموعی اور عمومی طور پر اللہ کی رحمت سے محروم ہوتے جائیں گے. ایک شخص کی نحوست کی وجہ سے نہ جانے کتنے لوگوں کے لیے رحمت الہیہ سے محرومی مقدر ہو جائے. اس لیے ہر آدمی کو اپنی طرف سے سب کے ساتھ معاملہ بہت اچھا رہنا چاہیے. یہ دنیا چند روزہ ہے, کب کس کا چراغ گل ہو جائے کچھ نہیں پتہ. عافیت, عزت, سلامتی اور حقوق کی ادائیگی کے ساتھ دنیا کی زندگی گزرے گی تو آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں انسان کے لیے کامیابیاں اور کامرانیاں ہی ہوں. اور خدا نہ خواستہ دنیا کی مختصر سے زندگی خلاف شریعت کاموں کی اگر نظر ہو گئی اور حقوق کی انجام دہی سے غافل ہو کر گزاری گئی تو پھر آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں انسان کو نقصانات کا سامنا کرنا. یہی مضمون اللہ تعالیٰ نے ایک اور آیت مبارکہ میں بیان فرمایا, والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به کرتے ہیں اور وہ زمین پر فساد مچاتے ہیں, تو ایسے لوگوں کا حشر کیا ہوگا؟
أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. إن لوگوں پر اللہ کی طرف سے پھٹکار ہو، یہ لعنت کے مستحق ہوں گے اور برا ٹھکانہ ان کے لیے مقدر ہو جائے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے خوف و خشیت کی دولت سے بھی مالا مال فرمائے اور رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق بھی باری تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے. صلہ رحمی کرنے والا اللہ بنائے، قطر رحمی سے ہماری حفاظت فرمائے، اور سب کے ساتھ اچھا سلوک اور بہترین برتاؤ اور معاملہ کرنا باری تعالی ہمارے لیے آسان فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.